नाज़रीन, मैं हूँ अयाज़ अकबर यूसुफ़ज़ई और आप देख रहे हैं मेरे डिजिटल चैनल। नाज़रीन, जैसे कि आपको इस वक्त मालूम है कि पाकिस्तान के और इंग्लैंड के दरमियान जो इस वक्त टेस्ट मैच है वो मुल्तान में जारी है, जो कि कल शुरू हुआ था, आज दूसरा दिन है। और पाकिस्तान ने इस वक्त जो है वो सिचुएशन पाकिस्तान के कंट्रोल में है। और अभी जो मैं वीलॉग रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो इंग्लैंड के 6 खिलाड़ी जो हैं वो आउट हो चुके हैं और तकरीबन पाकिस्तान को इस वक्त जो बर्तरी हासिल है वो कोई 80 से 85 रन की ये बर्तरी है। अ, हम तो क्योंकि मैच तो आप देख रहे हैं, इसके हवाले से हम अब आपको क्या अपडेट करें, वो तो सब दुनिया देख रही है। लेकिन कुछ ऐसे पहलू हैं, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि इस वक्त डिस्कस करना बड़ा ज़रूरी है। हमने पिछले कई व्लॉग्स में जब ज़िक्र किया पीसीबी पे तनकीद की और हमने कहा कि नाअहल लोग जो हैं वो इस वक्त पीसीबी की बागडोर संभाल रहे हैं, तो कई लोगों ने हमें क्रिटिसाइज़ भी किया। किसी ने कहा पता नहीं हमारा कोई ज़ाती एजेंडा है, किसी ने कहा जी कि नहीं आप गलत कर रहे हैं। हमने बात की थी कि ये जो इस वक्त चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी साहब हैं, अच्छे आदमी होंगे, मेरे उनके साथ कोई पर्सनल कोई मामला नहीं है, लेकिन जिस काम के लिए वो वहाँ पर मौजूद हैं वो काम उनसे हो नहीं पा रहा। और आप देख लें जो इस वक्त टीम के अंदर जो चेंजेस लाए हैं, जो कि इस वक्त आपको नज़र आ रही है कि बड़ी अच्छी चेंजेस है, ये चेंजेस बहुत पहले ही कर देनी चाहिए थी। कामरान गुलाम को, जिसने तकरीबन 4 साल से वो लड़का परफॉर्म कर रहा है, और मैंने पिछले वीलॉग्स में उसका ज़िक्र भी किया कि क्या करे, वो खुदकुशी कर ले, क्या करे। और तो इस हवाले से उसको चांस नहीं मिल रहा था। आपने देख लिया जैसे उसको चांस मिला उसने 100 कर दिया। साजिद खान जो कि ऑफ स्पिनर है, पेशावर से जिसका ताल्लुक है, उस वो जब टीम में था उसने एक-एक मैच के अंदर, एक-एक इनिंग्स के अंदर 5-5 भी आउट किए। सडनली उसको बाहर निकाल दिया। सुना है कि मोहम्मद वसीम ने कहा था कि उसके एक्शन में कोई प्रॉब्लम है। भई अगर एक्शन में कोई प्रॉब्लम है तो ये आईसीसी का काम है, वसीम साहब आपका काम तो था नहीं। लेकिन उसको उन्होंने सिलेक्शन के लिए अवेलेबल ही नहीं रखा। अब जब पाकिस्तान के सर पर पड़ी और बदतरीन शिकस्त हुई, हमें रिकॉर्ड हुआ बांग्लादेश से, फिर हमने एक और रिकॉर्ड बना लिया इंग्लैंड के खिलाफ पहले टेस्ट में, तो टीम और मैनेजमेंट जो है वो पैनिक कर गई। और उसके बाद फिर उनको रेस्क्यू के लिए बुलाना पड़ा उन लोगों को जिनको बाय डिज़ाइन टीम से बाहर रखा गया था। खैर, इस पे थोड़ी चीज़ों पे मैं डिटेल में बात करना चाहूँगा। उसके लिए थोड़ा-सा अगर आप व्लॉग को मज़ीद आगे देखेंगे तो काफ़ी चीज़ें हम जो रोज़मर्रा चीज़ों में डिस्कस करते हैं उससे थोड़ी-सी हट के हैं। सबसे पहले मेरी ये रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियोज़ को लाइक करें, और अगर वीडियो पसंद आती है तो शेयर ज़रूर कीजिएगा और फीडबैक आप दीजिएगा कि आप क्या समझते हैं कि कौन-सी चीज़ों को हमें इम्प्रूव करना चाहिए और किस किस्म के टॉपिक पे हमें जो है वो मज़ीद काम करने की ज़रूरत है। टीम की परफॉर्मेंस इस वक्त देख रहे हैं आप कि पाकिस्तान पहली इनिंग्स में इस वक्त लीड पे है। 6 खिलाड़ी इंग्लैंड के भी आउट हो चुके हैं और 2 दिन का खेल ख़त्म हो चुका है। अब आपने देखा होगा कि इंग्लैंड की जो इस वक्त स्टाइल है खेलने का, वो बड़े तेज़ खेलते हैं। आज तकरीबन उन्होंने 50 ओवर्स के अंदर जो है वो तकरीबन 245-46 रन बना लिए हैं। तो रन रेट की औसत आप देख लें, जबकि पाकिस्तान कल जब खेल ख़त्म हुआ था तो पाकिस्तान की रन रेट की औसत तकरीबन 202 रन पर ओवर की थी। और काफ़ी ज़्यादा पाकिस्तान स्लो खेला है। ठीक है, पाकिस्तान ने 366 रन तो बना लिए, लेकिन वो आपने देखा होगा कि 366 रन जो है वो तकरीबन डेढ़ दिन में पाकिस्तान ने बनाए हैं। तो अब जो नई क्रिकेट है, वो जो मॉडर्न डे क्रिकेट जिसको कहते हैं, तो मॉडर्न डे क्रिकेट के अंदर आपको टेस्ट में भी थोड़ा-सा स्ट्राइक रेट को बेहतर करना होता है ताकि रिज़ल्ट ओरिएंटेड मैचेज़ आएँ। इस तरह ना हो कि बस वो फटे लगाएँ और सारा दिन खेलते रहें और आखिर में पता चलता 5 दिन के बाद मैच ही ड्रा हो गया। आपने देखा होगा अब मैचेस के जो रिजल्ट है वो आना शुरू हो गए हैं, क्योंकि जूं T20 क्रिकेट, T10 क्रिकेट और वनडे क्रिकेट जो है वो खेली जा रही है ज़्यादा, तो टेस्ट क्रिकेट से लोगों का रुझान ख़त्म होता जा रहा है। आपने देखा होगा स्टेडियम खाली पड़े हुए, इसलिए कि कोई भी 5 दिन के लिए जो है फटे देखना नहीं चाहता कि कोई टीम जो है 600 रन कर रही है 3 दिन के अंदर। तो अगर आपने 600 रन भी करने हैं तो वो आपको 1 से डेढ़ दिन के अंदर, या बहुत हो तो 2 दिन के अंदर करने होते हैं। तो आते हैं कम टू द पॉइंट। पॉइंट ये है कि आप देख लें कि कामरान गुलाम को चांस मिला है, वो 100 कर गया डेब्यू टेस्ट के अंदर, और साजिद खान को दोबारा लाए हैं और वो 4 आउट कर गया अभी तक। तो इसका कसूर किसको है? आप मुझे बताएं कि ये लड़के जो दोनों बाहर थे पाकिस्तान टीम से, तो इसको हम किसको कसूरवार ठहराएं? क्या मोहसिन नकवी साहब को, या मोहसिन नकवी साहब ने जो कठपुतली, नाहल, निकम्मे, निकट्ठू सेलेक्टर्स लगाए थे उनका कसूर है? क्या कोई अकाउंटेबिलिटी है? क्या कोई पूछेगा कि इतना अरसा पाकिस्तान को जो आप लोगों ने ये उन लड़कों को जो डिज़र्विंग थे, जिनको खेलना चाहिए था, उनको निकाल के आप जो है सिफारशी टोला या ग्रुपिंग माफिया, या वो लोग जो आपके सेलेक्टर्स के दोस्त से आ रहे हैं, शाम को बैठते हैं, चाय शाय पीते हैं, गपशप लगाते हैं, महफिलें सजाते हैं, उनका हक बनता है या इनका हक बनता है?
کیونکہ ان کے لیے کوئی بولنے والا نہیں ہے، کوئی آواز اٹھانے والا نہیں ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ ساجد کتنے ہمبل بیک گراؤنڈ سے ہے؟ کیا آپ کو معلوم ہے کہ کامران غلام کس علاقے سے ہے؟ میں کامران غلام کو پرسنلی جانتا ہوں، جب میں خود کوچ ہوا کرتا تھا تو یہ لڑکا رات دن محنت کرنی اس نے، اور اس کے اندر جو سب سے بڑی بات ہے کہ یہ لڑکا ہار نہیں مانا۔ اس کو پتہ بھی تھا مجھے نہیں کھلاتے، 3 دفعہ اسکواڈ کے اندر آیا ہے اور تینوں دفعہ اس کو باہر نکال دیا، بغیر کھلائے باہر نکال دیا۔ اس وقت بھی یہ جو آیا ہے یہ بھی میڈیا کے پریشر کی وجہ سے آیا ہے۔ آپ دیکھ لیں اس طرح کے کئی لوگ جو ہیں وہ بینچ پہ بیٹھے ہیں یا بینچ کے باہر ہیں، وہ انتظار کر رہے ہیں کہ ان کو کسی بھی طریقے سے چانس ملے اور وہ اپنے آپ کو پروف کریں۔ سب سے بڑی بات یہی ہے کہ ہم پہلے دن سے ایک بات کر رہے ہیں کہ آپ اہل لوگوں کو بٹھائیں، آپ پی سی بی میں ان لوگوں کو بٹھائیں جو اس چیز کو چلانا جانتے ہوں۔ دیکھیں پی سی بی میں بٹھانے کے لیے آپ کو کوئی ترم خان نہیں چاہیے۔ پی سی بی میں اگر چیئرمین بٹھانا ہے یا اچھا مینیجر بٹھانا ہے تو اس کو کم از کم مینجمنٹ آنی چاہیے۔ وہ مینجمنٹ خالی یہ نہیں ہے کہ آپ پی سی بی کے چیکوں پہ دستخط کریں، پیسے ریلیز کرا کے لوگوں کو دیں۔ یہ مینجمنٹ یہ ہے کہ آپ نے ان پٹ کیسے لینی ہے پلیئر سے، پلیئر کو کس طرح آپ نے فیسیلیٹیٹ کرنا ہے، کس طریقے سے پلیئرس کو آپ نے مینیج کرنا ہے، کس طریقے سے آپ نے کم سے کم ریسورسز کے اندر میکسیمم رزلٹ نکالنا ہے۔ یہ وہ سارا مینجمنٹ کا فارمولہ ہے کہ جو صرف کرکٹ بورڈ نہیں بلکہ آپ کسی بھی کمپنی کے اوپر، کسی بھی دکان کے اوپر، کسی بھی جو ہے وہ کسی بھی پروجیکٹ کے اوپر یہ فارمولے لگائیں گے تو آپ کو اچھا رزلٹ ملے گا۔ اب وقت آ گیا پاکستان کے لیے، میں تو اس چیز سے ڈر رہا ہوں کہ خدا نہ خواستہ ایسا نہ ہو کہ آئی سی سی سوچے کہ پاکستان کی کرکٹ کا سٹینڈرڈ اتنا ڈاؤن ہو گیا ہے کہ ہمیں آئی سی سی چیمپئن شپ سے اس کو ٹیم سے ہی فارغ کر دیں، اس کو نکال دیں۔ ایک دوسری بات یہ ہے کہ مجھے یہ بھی ڈر ہے کہ ایسے نہ ہو کہ جو بڑے نیشنز ہیں لائک انگلینڈ ہے، آسٹریلیا ہے، انڈیا تو خیر ویسے ہی نہیں آ رہا، تو یہ نیشنز کہیں آنے سے انکار نہ کرتے ہیں کہ ہمیں اپنا ٹائم ویسٹ نہیں کرتے۔ جیسے مجھے بتائیں نا، آسٹریلیا زمبابوے سے نہیں کھیلتا، کیوں نہیں کھیلتا کسی نے پوچھا؟ یا جو ہے وہ اپنا افغانستان سے نہیں کھیلتا، کیوں نہیں کھیلتا؟ اس لیے نہیں کھیلتا کہ ان کو پتہ ہے کہ ہم اپنا ٹائم اور انرجی ویسٹ کریں گے۔ تو جو کمپیٹیٹو ٹیمیں ہوتی ہیں، مضبوط ٹیمیں ہوتی ہیں، ہار جیت کا فیصلہ ڈزنٹ میٹر، کچھ نہیں ہوتا، لیکن آپ کم از کم لڑ کے تو ہارے نا، پتہ تو ہو نا کہ آپ لوگوں نے کسی طریقے سے فائٹ تو کی ہے۔ یہاں پر تو کانسیپٹ ہی نہیں ہے، ایک اننگز میں آپ اتنا اچھا پرفارم کرتے ہیں، دوسرے اننگز میں آپ کولیپس ہو جاتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ کنسسٹنسی نہیں ہے آپ کی کارکردگی کے اندر۔ وہ کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ آپ کے اوپر جو مینیجر بیٹھے ہیں وہ آپ کو مینیج نہیں کر پا رہے۔ آپ اچھا دوسری بات ہے ٹیم کے اندر گروپنگ ہے، بابر اعظم کا اپنا گروپ بنایا ہوا ہے، شاہین شاہ نے اپنا گروپ بنایا ہوا ہے، پھر جو دیگر پلیئرز ہیں انہوں نے اپنا گروپ بنایا ہوا ہے۔ تو جب تک یہ چیزیں ٹوٹیں گی نہیں نا، اس وقت تک پرفارمنس نہیں ہو سکتی۔ شاہین شاہ کی آپ نے حالت دیکھ لی ہے کہ اس بیچارے سے بال پہنچایا نہیں جا رہا، اس سے بال نہیں ہو رہا، وہ فٹ نہیں ہے، ٹیسٹ کرکٹ کے وہ آگے کھیل نہیں سکتا، وہ علیحدہ کپتان بننے کے چکروں میں لگا ہوا ہے۔ بابر اعظم خود جو ہے وہ پتہ نہیں اس کے ذہن میں کیا ہے، اس کو کسی نے بتایا کہ تو کپتان نہیں ہوگا تو ٹیم تو نہیں کھیل سکتا۔ بھائی چھوڑیں، لیجنڈز دیکھیں، ٹنڈولکر کتنا عرصہ کپتان رہا، وراٹ کوہلی کتنا عرصہ کپتان رہا، یہ چیزیں ختم ہونی چاہیے۔ اب جو ہے وہ آپ نے اپنی گیم کے اوپر فوکس کرنا ہے۔ ایز اے کیپٹن آپ کو کوئی نہیں یاد رکھے گا، لیکن ایز اے بیٹسمین، ایز اے پلیئر آپ کو لوگ یاد رکھیں گے، آپ کا کیریئر دیکھیں گے کہ بابر اعظم نے کتنے ٹیسٹ کے اندر کتنی ایوریج بنائی، کتنے 100 ہیں، کتنے 50 ہیں۔ اب یہ کپتانی والا ایکسٹرا جنریٹ کوئی بھی آپ کو ٹیم سے کوئی نکال نہیں سکتا۔ اگر آپ پرفارم کر رہے ہیں تو آپ کو کپتانی کیا کرنی ہے؟ آپ کو اپنے آپ کو فوکس کر کے اپنی پرفارمنس دکھانی ہے لوگوں کو اور شائقین کو، اور ٹیم کے لیے بھی وہ پرفارمنس اوبیسلی وہ ایک سود بند ثابت ہوتی ہے۔ تو اس لیے ٹیم مینجمنٹ جو ہے وہ کمزور ہے۔ یہ لڑکے جو بڑے عرصے بعد آگے کھیلیں، ان کی کارکردگی دیکھ کے ان کے منہ پہ تماچے ہیں۔ ان کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ اس طریقے سے کئی اور بڑے لڑکے ہیں جو کہ انتظار میں بیٹھے ہیں، جن کو موقع نہیں مل رہا اور وہ موقع کی تلاش میں۔ لیکن یہ جو سٹیٹس کو والے لوگ ہیں، یہ جب ٹیمیں بنانے شروع کرتے ہیں تو دوستی یاری سے باہر ہی نہیں آتے کہ میں باہر نکال دوں گا تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا۔ بابر اعظم باہر ہو گئے تو کیا ہو گیا؟ مجھے بتائیں کون سے طوفان آیا جس کی جو بابر اعظم کی جگہ آیا اس نے سو کر دیا؟ تو یہ چیزیں تو نہیں رکتی نا۔ دیکھ کرکٹ کسی کی میراث تو ہے نہیں، یہ تو ایک گیم ہے، جو کھیلے گا کوئی بھی ہو، زائد ہو، بکر ہو، کوئی بھی ہو، جو پرفارم کرے گا وہ کھیلے، جو نہیں پرفارم کرے گا وہ باہر ہو جائے گا۔ تو اس لیے میرے خیال میں کرکٹ بورڈ کے لوگ جو ہیں وہ اس وقت ان کو بھی سمجھ آ گئی ہوگی کہ ہم جو جس طرف ہم اشارہ کرنا چاہ رہے ہیں وہ بھی سمجھتے ہیں کہ ہم کیا کہنا چاہ رہے ہیں، اور آپ لوگ بھی سمجھتے ہیں کہ بھی آپ لوگوں کی جگہ نہیں ہے اس کرکٹ بورڈ کے اندر۔ صرف اسٹیڈیم کو اکھاڑنے جو ہے وہ بنانے سے چیئرمین پی سی بی شپ نہیں چلتی۔ وہ پہلے ہی سب سے پہلے ہے کرکٹ کی پرفارمنس، اور اگر آپ پرفارمنس نہیں دے پا رہے تو اس کا مطلب ہے کہ پھر آپ لاہل ہیں، نکٹو ہے، نکمے ہیں، پھر آپ کو فارغ کر دینا چاہیے۔ تو ہم دیکھتے ہیں بھی ٹیسٹ سیریز چل رہی ہے، ایک میچ بھی باقی ہے اور 2 دن کا کھیل بھی ہے، 2 دن کا کھیل ہوا، 3 دن کا کھیل رہتا ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ اگر کامران غلام کو نیا چانس ملتا ہے تو وہ کیا کرتا ہے اور ساجد خان مجید کتنے آؤٹ کرتا ہے۔
تو اب تک کے لیے اتنا تھا. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا تو پلیز اس کو لائک کیجیے گا, ویڈیوز کو شیئر کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.